جاپان سے یہ کنٹینر یہاں پہ پہنچ چکا ہے، کافی زیادہ اس میں سامان پڑا ہوا ہے جی. بہت اچھی آفر ہے، مطلب آپ کو آج کل یہ موقع دے رہے ہیں لوٹ مار کا، تو یہاں پہ آئیں وزٹ کریں، 20% ڈسکاؤنٹ دیں گے. اچھا آپ کا نام لے گا پاکستان ٹرک چینل کے نام سے. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو پاکستانی ٹرک. آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو لے کر آئے ہیں، مختلف کٹس کی، مختلف انجنس کی، اور اس کے علاوہ ٹوب وغیرہ کی بھی ویڈیو ہم آپ کو مکمل دکھانے والے ہیں. اس کی مکمل ڈیٹیل، پرائز وغیرہ، ماڈل وغیرہ سارا کچھ بتائیں گے ویڈیو میں، ہمارے ساتھ رہیے. اچھا تو دوستو، آج ہم آئے ہیں چودھری ٹریڈرز کے پاس، جو کہ ترنول سرائے خربوزہ اسٹاپ پر واقع ہے ان کا یہ شو روم، اور چودھری زہیب الطاف صاحب یہ چلا رہے ہیں. ان حصوں کے ہم آپ کو مکمل ڈیٹیل وغیرہ بتائیں گے، پرائز بھی بتائیں گے. اس کے علاوہ کٹس بھی کافی زیادہ تعداد میں پڑے ہوئے ہیں ان کے پاس. ان کے پاس یہ انو کا جگاڑ پڑا ہوا ہے، یہ ٹیوب پڑی ہوئی ہے ایف ٹی آر کی، یہ بھی انو کے پڑے ہوئے ہیں، کافی پارٹس یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں. ان پارٹس اور جگاڑ وغیرہ کی پرائز ہم پوچھتے ہیں بھائی زہیب سے. السلام علیکم بھائی جان. الحمد للہ خیر. یہ اسپیئر پارٹ میں آپ کے پاس جگاڑ پڑے ہوئے ہیں انو کے، ایف ٹی آر کے، اس کی پرائز وغیرہ ہمیں بتائیں. یہ اسپیئر پارٹ میں ہمارے پاس مکمل جگاڑ پڑے ہوئے ہیں، جو آج کل نئی انو گاڑی آتی ہے لوگ اس میں جگاڑ فٹ کرتے ہیں. اچھا جگاڑ تقریباً آج کل 8-8.5 لاکھ کے جگاڑ ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا. یہ ان کا نمبر سامنے مینشن ہے، آپ یہاں سے نوٹ کر کے ان سے بات بھی کر سکتے ہیں. ابھی ہم چلتے ہیں اندر شو روم، اور ہاف کٹس کا آپ کو مکمل ریویو دیتے ہیں. یہ فرنٹ ایکسل بھی پڑے ہوئے ہیں، تو اس کی ہمیں ذرا ڈیٹیل بتائیں. یہ ہمارے پاس جو گاڑی پڑی ہے نا، یہ ہیرو ایف ایم گاڑی پڑی ہے. اچھا اس میں فل کرنٹ والی بھی ہے، مینول پمپ والی گاڑی بھی ہے. اچھا جو آج کل نئی 2021 ماڈل ایف ایم گاڑی آتی ہے نا، اچھا اس کی ہاف کٹ ہے. اچھا فل کرنٹ والی بھی ہے، مینول پمپ والی بھی ہے. اچھا بڑے گیئر ہے اسوں کے ساتھ کمپلیٹ گاڑی ہے. اچھا چونکہ پاکستان میں یہ الاؤ نہیں ہے پوری کیبن لے کر آنا، تو یہ کس طرح آپ کے پاس تمام کی تمام؟ بالکل ایسی بات ہے، پاکستان میں الاؤ نہیں ہے. ہمارے پاس جو گاڑی آتی ہے اس کے کیبن دو پیس والے بھی ہوتا ہے. اچھا اس پہ ریپیئر کرتے ہیں. یہ ریپیئر شدہ ہے؟ جی بالکل. اچھا اگر ریپیئر شدہ لے اور کوئی بغیر ریپیئر شدہ لے، تو اس میں کتنا ڈفرنس ہوتا ہے؟ اس میں آج کل جو جتنے بھی آ رہے ہیں نا ریپیئر والے آ رہے ہیں، بغیر ریپیئر کے آج کل نہیں آتے. اچھا مطلب ایک ہی ریٹ ہے اس کا، ریپیئر والا ہی ہے، ریٹ وہی ہے. ٹھیک ہو گیا. چلے یہ بھی ہم نے دیکھ لیا. اس کے علاوہ یہ کون سا ماڈل ہے؟ یہ بھی جی ایچ ماڈل گاڑی ہے. اچھا یہ بھی فل کرنٹ والی گاڑی ہے. اچھا فل کرنٹ والی. اس کی پرائز کا ویسے ہمیں اندازہ بتا دیں. اس کی پرائز آج کل تقریباً 24 لاکھ پرائز ہے. اچھا آج کل کی ڈیٹ میں 24 لاکھ ہے. اگر ہم پاکستانی ٹرک چینل کی ریفرنس سے کوئی آئے، تو اس کے لیے کیا اسپیشل؟ ریفرنس سے کوئی آئے تو اس کو ہم 20% ڈسکاؤنٹ دیں گے. اچھا آپ کا نام لے گا پاکستان ٹرک چینل کے نام سے آئے گا، اسپیشل ڈسکاؤنٹ. اچھا چلے جی بہت شکریہ، ہم آپ کو مزید ڈیٹیل دیتے ہیں. یہ کون کون سا یہاں پہ پارٹس وغیرہ پڑے ہوئے ہیں؟ ہمارے پاس بالکل نئی ٹیوب ہے، جو 2021 ماڈل کی چیسز والی ٹیوب آتی ہے. اچھا وہ ٹیوب ہے، ٹھیک ہے. 7-41 کچھ ہوتا ہے. اچھا یہ 2021 ماڈل کی ہے. جو لوگ یہ نئی گاڑی لے کے آتے ہیں ان کو ہم جگاڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ ٹیوب ہمیں نکال کے ہمیں دے دیتے ہیں. اچھا اچھا مطلب یہ مارچے میں آپ نے لی ہوئی ہے، تو یہ بھی آپ سیل آؤٹ کر رہے ہیں یہاں پہ. اس کے علاوہ یہ جو ٹیوب پڑے ہوئے یہ بھی چیسز والی ٹیوب ہے، 2021 ماڈل گاڑی کی ٹیوب. اچھا اچھا صحیح زبردست. یہ گاڑی نکال کے پورے جگاڑ فٹ کرتے ہیں. اچھا اس میں بھی بھائی پاکستانی ٹرک چینل کا نام اگر آپ لیں گے، تو انشاءاللہ تمام کے تمام پارٹس میں یا کیبن میں آپ کا نام لے کے پاکستان ٹرک چینل کے نام سے آئے گا، ان کو 20% ڈسکاؤنٹ. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ سر. یہ دیکھ لیں آپ، یہ مختلف گاڑیاں یہاں پہ، ان کے ہم ابھی ایک ایک کا ریویو مطلب نہیں کر سکتے کیونکہ ٹائم بہت زیادہ لگ جائے گا. ہم آپ کو موٹی موٹی چیزیں دکھا دیتے ہیں. اس میں انجن بھی فٹڈ ہے اور وداؤٹ انجن بھی ہے. اگر آپ کیبن لیتا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو مل سکتا ہے، صرف انجن لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی مل سکتا ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ اور بھی ہمیں جو پرچون میں پارٹس ہیں وہ بھی آپ کو، جو پرچون میں گاڑیوں کے پرچون پارٹس ہیں، اس میں مالا ہوگی، کمپلیٹ گچھے ہوگی، گیئر ہوگی. اچھا جتنا کھلا سامان ہے پارٹس، وہ سارا پارٹس کا سامان ہمارے پاس مل جائے گا. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو. چلے آج ابھی ہم اور بھی اس کے علاوہ پرچون میں آپ کو دکھاتے ہیں، چونکہ پرچون میں بھی کافی زیادہ لوگ جو ہے نا وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں مختلف چیزوں کی، جو کہ اوریجنل مارکیٹ سے نہیں مل سکتی. تو ان کے پاس ایکسل بھی پڑے ہوئے ہیں، وہ مالے کی شافٹیں بھی پڑی ہوئی ہیں، اور یہ آپ چیک کر سکتے ہیں کتنی صاف یہاں پہ جگاڑ پڑے ہوئے ہیں ان کے پاس، بالکل اوریجنل گیئر پڑے ہوئے ہیں کافی زیادہ تعداد میں. اور یہ جو کٹس وغیرہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ مکمل جو ہے نا وہ ٹیکس پیڈ ہے. یہ ہمارے پاس پاکستان ماڈل گاڑی ہے، اس کے ساتھ ہائی لو گیئر ہے. اچھا ہائی لو گیئر ہے مکمل اس کے ساتھ ہے، بالکل یہ پاکستان سیمپل گاڑی ہے. یہ پاکستان ماڈل گاڑی میں ان کے پاس آئی ہوئی ہے، اور یہ بھی کٹ میں ہے، مطلب یہ ریپیئر شدہ ہے. ابھی ہم آپ کو اس کا انجن بھی چیک کرواتے ہیں کنڈیشن میں ہوتی ہیں، اور اس کی جو گارنٹی ہے وہ کیا حساب کتاب ہے؟ بالکل جاپانی انجن ہے. اچھا انجن سٹارٹ کنڈیشن میں ہوتا ہے، ہم انجن سٹارٹ کر کے چیک کرواتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. انجن کی گارنٹی ہوتی ہے سٹارٹنگ کی. اچھا ٹھیک ہو گیا. مطلب یہ اگر کوئی صرف انجن لینا چاہے وہ بھی مل سکتا ہے؟ انجن لینا چاہے وہ بھی مل جاتا ہے، کمپلیٹ انجن بھی، ہاف کٹ چاہیے وہ مل جائے گی، کیبن چاہیے وہ مل جائے گا. اچھا جو چیز چاہیے ہم ان کو دے دیں گے. ٹھیک ہو گیا. چلے جی یہ ٹربو آپ چیک کر سکتے ہیں، بھائی نے بتایا کہ گارنٹی بھی مل جاتی ہے انجنس کی. تو اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بھی چیزیں موجود ہیں،
ہم آپ کو دکھاتے ہیں. یہاں پہ وہ سروے کی ٹینکیاں وغیرہ پڑی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ یہ گچھا پڑا ہوا ہے یہاں پہ مختلف. یہ گیئر کون کون سے پڑے ہوئے ہیں؟ گیئر اس میں ہینو والے 22 والے گیئر پڑے ہوئے ہیں. اچھا یورو کے 21 والے گیئر پڑے ہوئے ہیں. خالی گیئر چاہیے وہ بھی ہمارے پاس مل جاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور یہ سروو کی ٹینکیاں وغیرہ وہ سروے شروے سارا اوریجنل مل جاتے ہیں؟ اچھا پریشر ٹینک ہے تو گاڑی میں لگانی ہو بھی ہمارے پاس مل جاتی ہے. اچھا سنگل چاہیے وہ بھی مل جائے گی, ڈبل بھی مل جائے گی. ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. یہ خالی کوکے بھی ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں, بہت صاف کنڈیشن میں ہیں. خالی کوکے ہے, چاہیے ہو یہ بھی مل جاتا ہے. اگلے سے ہم نے پرچون کیے ہوئے, یہ چاہیے یہ بھی ہمارا. ٹھیک ہے. یہ فرنٹ ایکسل پڑے ہوئے ہیں, حاجی اللہ رکھا والے بھائی بھی ہمارے پاس موجود ہے. تو ہمارے پاس کمپلیٹ تھا, ہم نے کھول کے فیصل بھائی کو بھیج دیا. اچھا مطلب فیصل بھائی بھی بالکل اوریجنل سامان جو ہے نا یہاں سے لے کے جاتے ہیں اور اپنی شاپ میں ان کو سیل آؤٹ کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ آپ چیک کر سکتے ہیں یہ کھوکے وغیرہ بھی ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں. یہ صاف وغیرہ یہاں پہ ان کی صفائیاں جاری ہیں. اور اس کے علاوہ جے فور کا کٹ ان کے پاس پڑا ہوا ہے جو کہ مارکیٹ میں بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے. اور اس کی پرائز وغیرہ ڈیٹیل ہمیں بتائیں. یہ جے فور گاڑی ہے, بڑے کیبل والی گاڑی کے ساتھ گیئر بھی بڑا ہے. اچھا کمپلیٹ گاڑی. اچھا گاڑی بھی ماشاءاللہ بڑی پیاری ہے. آپ دیکھیں سارے کروم والے شیشے, اس کے سارا کروم کا سامان ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی کٹ میں ریپیئر شدہ ہے؟ یہ بھی ریپیئر ہوا ہے, یہ بھی کیبن 3 پیس میں کٹ کے تیار ہوا ہے. اچھا اگر پاکستانی ٹرک کے ریفرنس سے آئیں گے تو انشاءاللہ اس پہ بھی آپ کو 20% ڈسکاؤنٹ ملے گا. اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ ملے گا جی. بہت اچھی آفر ہے, مطلب آپ کو آج کل یہ موقع دے رہے ہیں لوٹ مار کا, تو یہاں پہ آئیں وزٹ کریں. کٹ میں پڑے ہوئے اگر اسی طرح بھی کوئی خریدنا چاہے تو اس کا کیا ہوگا؟ یہ ہمارے پاس یہ بھی ایف ایم گاڑی پڑی ہوئی ہے, یہ بھی کٹی ہوئی ہے. اگر کوئی لینا چاہے وہ اس گاڑی کو خود جوڑے, اپنی مرضی سے تیار کریں. اچھا اچھا مطلب اس میں ہر ایک کو خود جوڑنے کا آپشن موجود ہے؟ آپ کو کمپلیٹ چاہیے کمپلیٹ مل جائے گی. اگر آپ نے خود تیار کرنا ہے, خود جوڑنا ہے, آپ خود جوڑیں, اپنی مرضی سے جوڑیں. ٹھیک ہے. کیبن کی خالی چھت کٹی ہوئی ہے, نیچے سے بالکل جینوئن ہے. اچھا مطلب ٹو پیس میں ہے؟ ٹو پیس. اچھا اس میں 3 پیس بھی ہوتی ہے اور 2 پیس بھی ہوتی ہے. یہ آپ کے پاس 2 پیس میں پڑی ہوئی ہے؟ 2 پیس میں, ان کی خالی چھت کٹی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ابھی بہت سارے دوست کہیں گے کمنٹس میں آئیں گے کہ جی یہ ٹیکس پیڈ نہیں ہے, یہ ٹیکس چور ہے, یہ وہ. تو یہ دیکھیں جی کٹ کے آتے ہیں, اس میں باقاعدہ ٹیکس پیڈ ہو کے کراچی پورٹ سے ہم خود امپورٹ کرتے ہیں, ہانگ کانگ سے, جاپان سے ہم خود امپورٹ کرتے ہیں. سارا ہم نے یہ مال, ہمارا مال ریپورٹ پہ آتا ہے, کسٹم پیڈ مال سارا. یہ یارڈ کے ہم اندر والے حصے میں آ گئے ہیں. یہاں پہ 3 کٹس میں بھی پڑے ہوئے ہیں کیبن, اور اس کے علاوہ وہ دروازے بھی پڑے ہوئے ہیں. اگر یہاں پہ کوئی صرف دروازے وغیرہ یا بمپر وغیرہ لینا چاہے تو وہ بھی مل سکتے ہیں؟ دروازے چاہیے وہ بھی مل جائیں گے, اگر آپ کو بمپر چاہیے وہ بھی مل جائے گا. ہمارے پاس یہ 3 پیس میں کٹے ہوئے کیبن بھی ہے. ٹھیک. اگر آپ کو تیار کرنا چاہیں وہ بھی مل جائیں گے. ٹھیک ہے. وہاں پہ وہ ٹینکیاں بھی نظر آ رہی ہے جینین, یہ سروے بھی پڑے ہوئے ہیں, ٹوب بھی ہے, کافی زیادہ سامان ہے. اس کے علاوہ اگر گاڑی کوئی پریشر ٹینکیاں بھی ہیں, اس کے علاوہ اگر کوئی آپ سے اس کا ٹیکس کا وہ لینا چاہے رسید وغیرہ تو آپ وہ دے دیتے ہیں ساتھ میں؟ بالکل, یہ سارا مال کسٹم پیڈ مال ہے, کسٹم کے ڈاکومنٹس, جی ڈی, اپنی شاپ کا بل بنا کے ساتھ دیتے ہیں. اچھا جی, کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ ان کے پاس کنٹینر ابھی حال ہی میں آئے ہوئے ہیں. ابھی یہ حال ہی میں اچھا اچھا ابھی جاپان سے یہ کنٹینر یہاں پہ پہنچ چکا ہے. کافی زیادہ اس میں سامان پڑا ہوا ہے. خالی کوکے بھی پڑے ہوئے ہیں, فرنٹ ایکسل بھی ہے, یہ گیئر وغیرہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. وہاں پہ گاڑیوں سے کھول کے انہوں نے لوڈ کیے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کنٹینر بھی ہے, اس پہ بھی سامان. یہاں پہ ہم نے سارا اسٹاک رکھا ہوا ہے. اچھا یہاں پر نشان کے گچھے چاہیے, مہینوں کے گچھے چاہیے, اور سارے گچھے ہمارے پاس مل جاتے ہیں. ٹھیک ہے. پلانٹ یہ بالکل نئی 31 والی دھڑیاں پڑی ہوئی ہیں. اچھا اچھا زبردست, یہ دھڑیاں کافی زیادہ. فیصل بھائی یہاں پہ اتنا سامان پڑا ہوا ہے, آپ انہیں اٹھا کے لے جائیں اور اپنی شاپ پہ سیل آؤٹ کریں. سر ضرور ضرور, لیکن انہوں نے کبھی آپ نہیں روکا ہمیں. اچھا اللہ کی رحمت ہے کہ ہمیں دیتے ہیں سامان, ہم لے کے. اچھا اچھا جب مزید آ کے لے جائیں. بالکل ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. چلے جی یہ بھی آپ اب چیک کر سکتے ہیں. گچھے جو ہے کافی اچھی پیکنگ میں انہوں نے رکھے ہوئے ہیں, صحیح حفاظت سے. یہ کافی لمبا کنٹینر ہے, بہت زیادہ مال پڑا ہوا ہے. ہم آپ کو ابھی ڈیٹیل میں نہیں بتا سکتے کیونکہ یہ جو ہے وہ لمبی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ نمبر آپ کو شو ہو رہا ہے اسکرین پہ, اگر کوئی بھی بائی انٹرسٹیڈ ہے. تو میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ صرف فون کرتے ہیں اور ان کو تنگ وغیرہ کرتے ہیں, کیونکہ یہ جو ورک شاپ والے ہیں, یہ جو یارڈ والے ہوتے ہیں, یہ نمبر وغیرہ شو نہیں کرواتے کیونکہ کافی سارے لوگ ہوتے ہیں, وہ ان کو تنگ کرتے ہیں, بار بار سوالات وغیرہ پوچھتے ہیں. جو جو اس میں انٹرسٹڈ ہے اور ان کو واقعی میں خریدنا چاہتے ہوں جو بھی, تو وہ صرف مہربانی کر کے فون کریں, کیونکہ پھر آئندہ سے اس طرح ہوگا کہ لوگ نمبر نہیں دیتے اپنا. تو اس کی ہمیں ذرا ڈیٹیل بتائیں. انجن کافی اچھی حالت میں اس کا. ہمارے پاس ابھی ہینو گاڑی آئی ہے, بالکل برانڈ نیو گاڑی ہے. یہ ٹوٹل 30,000 کلومیٹر چلی ہوئی گاڑی ہے. اچھا ہینو کی, بڑے کیبن میں ہے, بڑا 22 والا گیئر ہے, بالکل برانڈ نیو انجن, آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ جی آپ چیک کر لیں ذرا, صحیح آ جائے. یہ
یہ بالکل برانڈ نیو انجن ہے, برانڈ نیو انجن ہے اس کا ماشاء اللہ. کافی مجھے نظر آ رہا ہے وہ جوڑ لگے ہوئے اس کے, یہ بھی کٹ اچھا تیار ہوئے دوبارہ سے. اس میں بھی 20% آف ملے گا اگر پاکستانی ٹرک کا کوئی بتائے, پاکستان ٹرک کے ریفرنس کوئی بھی آئے گا اس کو 20% ڈسکاؤنٹ. اچھا اچھا, اس کے علاوہ جی ایچ کے انجن پڑے ہوئے پاکستان ماڈل کے. اس کے انٹیریئر دکھانے والے ہیں, یو ڈی نشان 2008 ماڈل, کافی صاف ہے اندر سے, کافی صاف ہے. اس کا انٹیریئر آپ چیک کر لیں, ماشاء اللہ بہترین ہو گیا, کافی صاف بھی انہوں نے صفائی شفائی کر کے رکھی ہوئی ہے, بالکل جینین ہے. اس کی پرائز وغیرہ ہمیں بتائیں, ڈیٹیل بتائیں ذرا سی. جو ہے یہ نشان یو ڈی گاڑی ہے, 2008 ماڈل گاڑی ہے. ٹھیک ہے, انجن نشان کا 24 سال والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ گاڑی اس میں گاڑی میں کیا کیا ساتھ ہوتا ہے, صرف کیبن انجن یا اس کے علاوہ؟ گاڑی میں انجن کیبن گیئر ہوتا ہے, ساتھ سلنسر ڈیزل ٹینک پریشر ٹینک اور اگلے پچھلے ایسے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا, مطلب آپ جو ابھی جو جو پرائز بتا رہے ہیں وہ صرف کٹ کی نہیں ہے؟ وہ صرف کٹ کی نہیں, وہ کمپلیٹ ہاف کٹ کی ہے. اچھا, یہ سامان ان کے ساتھ ہوتا ہے. اچھا اچھا, جو جو ذرا دوبارہ سے بتائیں ہمیں ڈیٹیل. اس میں انجن ہو گیا, کیبن ہو گیا, گیئر ہو گیا, سلنسر ڈیزل ٹینک پریشر ٹینک اور اگلے پچھلے حصے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا اچھا, ٹھیک ہو گیا جی. اور گاڑی ہم اسٹارٹ کر کے یہاں پہ چیک کرواتے ہیں. اسٹارٹنگ ہماری گارنٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, انجن کی بھی گارنٹی ہوتی ہے. انجن یہاں پر اسٹارٹ کر کے آپ چیک کریں. یہ کیبن ہینو والا ایف ایم والا کیبن ہے, چھوٹا کیبن ہے. اچھا, یہ بھی 3 کٹ کے تیار ہو گئے, بہت پیارا کیبن ہے. اچھا, اس کی دکھاتا ہوں, اس کی پرائز کیا ہو سکتی ہے؟ یہ کیبن 4.5 لاکھ روپے کا ہے. صرف کیبن ہے؟ صرف کیبن. اچھا, اس میں انجن وغیرہ اور وہ؟ انجن نہیں, اس میں صرف کیبن ہوتا ہے. یار دیکھیں اندر سے کتنا پیارا کیبن ہے. ٹھیک ہو, یہ ساری ابھی صفائی کی, سارا ہم نے تیار کیا کیبن, اس کو پینٹ کروایا. ٹھیک ہو, اور آپ اس کو یہاں سے دیکھیں, یہ بالکل فیل ہی نہیں ہوتا کہ یہ جوڑ ایک یہاں پہ لگا ہوا ہے. اس کے علاوہ ایک یہاں پہ لگا ہوتا ہے, ایک یہاں پہ سینٹر پہ لگا ہوتا ہے, لیکن یہ فیل ہی نہیں ہوتا, ہم نے اتنی صفائی سے تیار کیا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا, زبردست. زویب بھائی, اگر آپ یہاں پہ نہ ہو, بعض اوقات بندہ کے پیچھے نکل جاتا ہے, تو یہاں پہ کون سارا کچھ مینج کرتا ہے؟ ویسے تو میں دکان پہ ہوتا ہوں, اگر میں شاپ پر نہ ہوں تو ہمارے دکان کے یہ دو سینئر فور مین ہیں, ان کا نام شوکت ہے اور ان کا نام کامران ہے, تو آپ ان سے بھی رابطہ کر لیں, یہ آپ کو سارا ڈیل کریں گے, چیز دکھائیں گے. ویڈیو ختم کر کے جاتے ہوئے نظر پڑی جی ٹی این نشان کے جگاڑ پر, تو بہت ہی خوبصورت لگا. میں نے بھائی کو کہا اس کو بھی ساتھ میں ویڈیو میں مینشن کر دیں. اس کی حالت آپ چیک کر سکتے ہیں, بالکل ہی زبردست حالت ہے. اس کی پرائز وغیرہ ہمیں بتائیں بھائی جان. نشان کا جگاڑ ہے جی ٹی این والا, اس میں پوچھے بھی 6 سینٹیز ہے. یہ کمپلیٹ جگاڑ, ایسا جگاڑ ہے کہ ابھی گاڑی کے ساتھ فٹ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جی ٹی این نشان کے ان کے پاس کھلے ہوئے ٹوب بھی پڑے ہوئے ہیں, ایک یہ ہے اور ایک وہ بھی ہے, تو اس کا بھی ہمیں بتا دیں پرائز وغیرہ. یہ جو ہمارے پاس ہے یہ خالی ٹیوب پہ ہے, اگر آپ کو کمپلیٹ چاہیے ہو مالا کمانے کے ساتھ وہ بھی مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, خالی ٹیوب چاہیے ہو یہ بھی ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے, بالکل برانڈ نیو ٹیوب. ٹھیک ہے, یہ ٹیوب چاہیے ہو یہ بھی آپ کو مل جائے گی. جی ٹی این نشان کی یہ بھی وہ بھی اور مکمل جگاڑ بھی. اس کی پرائز کیا ہے؟ اس کی پرائز 2 ٹیوب کے ساتھ پاکستان ٹرک کے ریفرنس سے ہے, تو آپ کو اس میں 20% ڈسکاؤنٹ ہے. چلے جی, بہت شکریہ. ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے. میں ایک دفعہ پھر بھی بتا دوں, اگر پاکستانی ٹرک کے ریفرنس سے جو بھی آئے گا اسے کافی اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ ملے گا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اللہ حافظ.